السلام علیکم ویورز، آج ہمارا سفر ہے چکوال کی طرف گام تک۔ چکوال کے راستے میں بہت ہی خوبصورت کھیت و کھلیان کے نظارے نظر آ رہے ہیں۔ ابھی گندم کی کٹائی نظر آ رہی ہے، کٹائی ہو چکی ہے۔ اس کے بعد ہم نے ابھی رام کی حالت میں ہیں، کہیں کہیں ہم نے اپنے حل لگا کے ان کو سہاگا دے دیا ہے، اور کہیں کہیں ہم نے اپنے کھیت کاشت کرنے کے لیے تیار کر رہے ہیں۔ ابھی ہم پہنچے ہیں اپنے کھیت سے تلگام کی طرف جا رہے ہیں۔ بہت خوبصورت منظر۔ ہماری ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب